روحانیت کی عظیم شخصیت سلطان العارفین برہان الواصلین حضرت سبی سلطان باہو رحمۃ اللہ علیہ کے شہزادے حضرت شہزادہ سلطان فیاض الحسن قادری صاحب کو کہ آپ تشریف لائیں اور اپنا پیغام محبت ارشاد فرمائیں. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، یا رسول اللہ، علماء اہل سنت زندہ باد، مشائخ اہل سنت زندہ باد. الحمد لله رب العالمين، حمد الشاكرين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. صلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله. عزت مآب پیر طریقت پیر سید خلیل الرحمان چشتی مدرج العالی، حضرت علامہ مفتی محمد ابو بکر مدرج العالی، حضرت علامہ عمر حیات قادری صاحب، علماء کرام، اہل اسلام بھائیو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جواب دینا واجب ہے، آپ کا جواب مجھ تک پہنچنا ضروری ہے. اگر کچھ عادتیں ہم اختیار کر لیں نا تو آج خود عبادتیں بن جاتی ہیں. ایسے تو کوئی بھی عبادت کرنی ہو نا اس کے لیے ماحول بنانا پڑتا ہے، لیکن اگر عادتیں ہی ایسی ہو جائیں، جب بھی مدینے کے دائیدار کا نام آئے آپ کے لوگوں پہ درود و سلام آ جائے، وہ عادت ہے، خود بخود عبادت کا درجہ ہے. اور اسی طرح جب آپ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کے جواب میں دل میں تو کہتے ہیں، نیچی آواز میں تو کہتے ہیں اکیلی ہوں، وہ اتنا ضرور کہتے ہیں کہ سن لے کوئی، لیکن جب آپ اجتماع میں بیٹھتے ہیں تو اجتماعیت ہی ختم کر دیتی ہے، ماحول ہی سارا آپ خراب کر دیتے ہیں. بھائی اللہ کے گھر میں بیٹھ کر، اللہ کے ذکر میں بیٹھ کر اگر آپ نے سونا ہے تو جاگ کیسے لگے گی؟ ایسا ماحول بناؤ. اور آج تو ہم نے اپریشیٹ کرنا ہے ان بچوں کو، ان کے والدین کو، ایڈمنسٹریشن کو، حضرت علامہ عمر حیات قادری صاحب کو، تو کیسے اپریشیٹ کریں گے؟ اسی طرح ہی کریں گے نا کہ ہر دفعہ، ایک دفعہ نہیں، دو دفعہ نہیں، ہر دفعہ ہم نے اللہ کا نام بلند کرنا ہے، اس لیے کہ آج اس کے کلام کی سیلیبریشن ہو رہی ہے. ایک سیلیبریشن آپ نے رمضان مبارک میں کی، رمضان گیا تو قرآن بھی گیا، لیکن دس از دا سیلیبریشن دیٹ وی ٹیک پلیس ایوری مومنٹ ایوری ڈے انٹل دے ول کیری آن ریسائٹنگ قرآن، دے ول بی ان اسٹیٹ آف سیلیبریٹنگ قرآن. اب میں کیونکہ وقت تو ہے نہیں، میں نے صرف ایک دو باتیں کرنی ہیں اور وقت کے اندر کرنی ہے، اور مجھے خوشی ہوئی ہے، ماحول ایسے ہی ہونا چاہیے، وقت نہیں ضائع ہونا چاہیے. آپ بہت سارے کام چھوڑ کے آئے ہیں، تھوڑے وقت میں اتنی بات اور ایسی باتیں ہو جائیں کہ دل پگھل جائے، دل بدل جائے، دل سمجھ جائے اور دلوں میں کملی والے کا پیار آ جائے، اور اس پیار سے اللہ کے پیار کی بہار آ جائے. میں نے جو آیت کریمہ قرآن مجید میں سے پڑھی ہے اس میں اللہ فرماتا ہے، اللہ محبت سے بولیے، آخر تک آباد آنی چاہیے. اور مجھے بڑی حیرت ہے جو بوڑھے ہیں وہ آگے بیٹھے، جو جوان ہیں وہ دیواروں کا سہارا لیے ہوئے.
Always praise the youngsters. They can do a lot. But practically, the youngsters, before time, they have become weak. So brothers, Allah Ta'ala in Quran mein farmaya, وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَىٰ إِنْ هُوَىٰ إِلَّا وَحْيُ يُوحَىٰ. یہ صرف کتاب نہیں ہے, یہ صرف کلام نہیں ہے, یہ نبی کے لبوں پر خدا بول رہا ہے. فرمایا until Allah speaks on the lips of Rasulullah صلی اللہ علیہ وسلم, Rasul doesn't speak. Rasulullah صلی اللہ علیہ وسلم don't speak until Allah speaks on his lips. Allah subhanahu wa ta'ala said, it is Rasul sallallahu alayhi wa sallam who doesn't speak with his desires. It's Rasul who speaks on the desires of Allah subhanahu wa ta'ala. So, jo kalam, mera khayal hai, اگر بولنے کی کوئی پیسے لگتے ہیں تو میں لگانے کے لیے تیار ہوں. آج کل تو بوسٹ کرنا پڑتا ہے نا, اب تو انٹرنیٹ کی دنیا کے کیڑے ہیں نا, بوسٹ کرنا پڑتا ہے نا, پیسے لگانے پڑتے ہیں نا. ذرا بولیں تو بوسٹ کرے, لگائے پیسے. ناٹ جسٹ دیز ایٹ اسٹوڈنٹس, every kid of your family, subhanallah, every son of every father, subhanallah, whether they want to be a doctor, whether they want to be an engineer, IT specialist, it should start from Al-Quran Al-Kareem, subhanallah, with the reference of Quran, subhanallah, the knowledge of Quran, subhanallah, with the love of Quran, subhanallah, with the celebration of Quran, subhanallah, with the education of Quran. ہر قدم جو اٹھے گا قرآن کے پہرے میں. اب یہ قرآن کیا ہے؟ صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین یہ فرمایا کرتے تھے, اگر کسی نے صحابہ the best people on the earth after the prophets and messengers, they used to say, اکثر کہا کرتے تھے, اگر کسی نے چلتا پھرتا قرآن دیکھنا ہو تو مدینے کی گلیوں میں چلتے ہوئے آمینہ کے لال پڑے. کیوں؟ وجہ کیا ہے؟ پراٹھا کھایا کبھی؟ پراٹھا کھایا کبھی؟ کیسے بنتا ہے؟ سبحان اللہ, اگر آٹا گوندا جائے پانی میں تو پھر گھی لگا کر پراٹھا بنانا ہوتا ہے, اور اگر آٹا گوند دیا جائے گھی میں تو پھر گھی لگانا ہی نہیں پڑتا, جو جو وہ پکتا ہے گھی اس کے اندر سے نکلتا ہے. صحابہ کرام اسی لیے کہا کرتے تھے کہ دھرتی پر اگر کسی نے چلتا پھرتا قرآن دیکھنا ہو تو آمینہ کے لال کو دیکھے, کیونکہ الرحمن علم القرآن. اللہ نے, رحمان نے مہربانی تو سب پر کی ہے نا, مہربان تو سب پر ہوا ہے, پر جیسا مہربان اپنے حبیب پر ہوا ہے, جیسا کرم اپنے حبیب پر کیا ہے, جیسی مہربانی اپنے حبیب پہ کی ہے کہ خود استاد بنا ہے مدینے والے کو اپنا شاگرد بنا. الرحمن علم القرآن خالق الانسان, یہ تو سب بات کی بات ہے. ایک وہ تھا, ایک اس کا حبیب تھا, قرآن درمیان میں برج تھا, اور آج لاسٹ ورڈ, آج if you want it that the Quran should be bridge between you and your Rasul on the foundation of love of Rasulullah صلی اللہ علیہ وسلم. الحمدللہ آپ تو پہلے ہی عاشقان رسول کے گھروں میں پیدا ہوئے ہیں, آپ تو پہلے ہی اس ماں کی گود میں دودھ پیتے رہے ہیں,
جو دودھ بھی پلاتی رہی ہے اور تمہیں درود و سلام کی لوری بھی سناتی رہی ہے. آج ہم کہاں کھڑے ہیں؟ ہمارے گھر میں آج کیا ہو رہا ہے؟ آج کی بیٹی کو ہمیں ایک دفعہ پھر یونیورسٹی بھیجنے سے پہلے، کالج بھیجنے سے پہلے، اسکول بھیجنے سے پہلے، اس کی رگوں میں، دوڑنے والے خون میں نبی کا درود و سلام شامل کرتی ہے، رسول اللہ کی محبت شامل کرتی ہے، رسول اللہ کا پیار شامل کرنا ہے، رسول اللہ کی نسبت شامل کرنی ہے، تاکہ اگر یہ بیٹی کل کالج میں جائے تو اس کی آنکھیں کسی غیر سے نہ جڑے، یہ پہلے ہی نبی سے جڑ چکی ہو. اگر آپ آنکھیں بند کر کے پڑے رہیں گے نا تو پھر بلی جب آئے گی نا کبوتر کی طرح آنکھیں بند کر کے پڑے رہنے سے جان نہیں بچے. Today we need to understand. اور میرا خیال ہے آپ کی مسجد انڈرسٹینڈ کیا ہے، آپ کے ایڈمنسٹریشن نے انڈرسٹینڈ کیا ہے، آپ کے امام صاحب نے انڈرسٹینڈ کیا ہے، اور آج آپ جس پچ پہ کھڑے ہیں، جس بنیاد پر کھڑے ہیں، جو عمارت آپ نے تعمیر کی ہے، یہ دنیا کی محبت کی نہیں ہے، یہ برادریزم نہیں ہے، یہ علاقائیت نہیں ہے، یہ عشق رسول کا سودا ہے. یہ مبارک ہو یہ سودا یاد. اور آج جتنے یہ حضرات بیٹھے ہو، ایک تو جتنے آج بیٹھے ہو جن کا تعلق ہڈس فیلڈ سے ہے، جن کا تعلق اس محلے سے ہے، آپ کو ہر وقت یہاں ہونا چاہیے، ہر نماز پر ہونا چاہیے، کیونکہ جب آپ اپنے گھر سے قدم اٹھاتے ہوئے مسجد کی طرف چلتے ہیں، آتے ہیں یا جاتے ہیں، ہر قدم پر رب کی رحمتوں کا نزول ہوتا ہے. Make sure most of your time is in namaz. Even if you are tired, you have come from the office, but still you should make it. کیونکہ جب میں اپنے کملی والے آقا کو دیکھتا ہوں، رسول اللہ کا وقار دیکھتا ہوں، صحابہ کرام the best people on earth after the prophets and messengers، اگر کبھی کسی کی نماز با جماعت رہ جاتی نا، سات دن کا سوگ کرتے، لوگوں کی بس افسوس کر ہی جاتے کہ تمہاری جماعت سے نماز رہ گئی. حضرات انشاءاللہ یار زندہ صحبت باقی، میں آپ سے صرف اتنا کہوں گا، دو کام آج سے شروع کر دیں، ایک مسجد میں آنا جانا شروع کر دیں، ایک روزانہ شام کو کسی وقت کوئی 20-25 منٹ نکال کر سارے گھر والے اکٹھے بیٹھ جائیں، تصور گنبد خضرا کریں. کاش آپ کو ایک دفعہ اونچا بولنا آ جائے، دوسری دفعہ بھی اس سے زیادہ اونچا بولنا آ جائے. ایوری ڈے ایوری سنگل ڈے یو ہیو گاٹ 24 آورز جسٹ 25 منٹس ان دی لو اف رسول صلی اللہ علیہ وسلم. With the belief that your Rasool is watching you. Subhanallah. Subhanallah. Nara-e Takbir. Allahu Akbar. Nara-e Risalat. Ya Rasulullah. Nara-e Haidri. Ya Ali. Nara-e Haq Chariya. Aqeeda kya ho? Kamli wala. Gumbad-e-Khadra se tumhe dekh raha. بولے نا بھائی، کرسی پر بیٹھ کر تو اونچا بولنا چاہیے. کملی والا دیکھ رہا ہے تمہیں، کملی والا تمہیں سن رہا ہے، اور جو سن بھی رہا ہو بولو نا، دیکھ بھی رہا ہو وہ بولتا ہے تو تقدیر بدل جاتی ہے، جب وہ دیکھتا ہے تو دل بدل جاتے ہیں. وَيُزَكِّيهِمْ، فرمایا محبوب ہم نے تو آپ کو آنکھیں ایسی دی ہیں جو دیکھ لیتی ہے کسی کو تو سب کچھ بدل جاتا ہے، پاک ہو جاتا ہے. یہی وجہ ہے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، جب میرے قدم زمین پر لگے، جب میں پیدا ہوا، جب میری ولادت ہوئی، جب میرا میلاد ہوا، جب میں پیدا ہوا، جب میں نے زمین پر قدم رکھے، اللہ نے میرے قدم کی برکت سے ساری زمین کو مسجد بھی بنا دیا اور پاک بھی کر دیا. جس رسول کی آمد ساری زمین کو مسجد بنا دے، اس نبی کی سنت ادا کرتے ہوئے اگر تو مسجد میں آنا جانا شروع کر، اور صرف 20-25 منٹ روزانہ. آپ کو پتا ہے ترکی میں
درود و سلام کا یہ منایا گیا کتنا بھیجا تھا استنبول ترکی میں 15 جولائی کو 15 جولائی پارلیمنٹ کے اندر درود و سلام ڈے منایا گیا. اب جو میں نے موومنٹ کی نا شروع وہ یہ تھی کہ ہر گھر میں 20-25 منٹ درود پڑھا جائے. اس وجہ سے ایوری ڈے آئی گیٹ 5 ملین درود شریف. پیپل سینڈ ٹو می اینڈ آن دیٹ نائٹ آئی ایڈڈ دیئر 88 بلین درود شریف. سبحان اللہ. میں آپ کو جو دعوت دے رہا ہوں اگر آپ روزانہ اپنے گھر میں تصور ایک امت خضرہ میں بیٹھ جائیں سبحان اللہ اور آمینہ کے لال کی بارگاہ میں پیش ہو جائیں سبحان اللہ. اگر پیش نہیں ہوں گے تو بیمار سننا کا اللہ رحمت للعالمین کا جو عقیدہ ہے وہ ختم ہو جائے گا. نبی رحمت ہے, نبی کرم ہے, نبی عطا ہے, نبی شفا ہے, نبی مہربان ہے, نبی رحیم ہے, نبی رؤوف ہے, نبی عزیز ہے. یہ ساری باتیں تو خود خدا بیان کر رہا ہے سبحان اللہ. اگر آپ 20-25 منٹ روز نکالے, چھوٹے بچے آپ کی گود میں بیٹھے ہوں, بیویاں سامنے بیٹھی ہوں, اور ادھر بھی درود, ادھر بھی درود, ادھر بھی درود, سبحان اللہ. نے 500 پڑھا, جب مل گیا تو 3000 بن گیا, جب مل گیا تو 5000 بن گیا, پڑھا 500 بنا 3000, ثواب 500 بنے ملے گا, ثواب بھی 3000 کا ملے گا, اور ہر ایک کو ملے. اب آپ کو رشتوں کا بڑا مہنا گھر میں محفل درود شروع کر دو تو میں رشتے ڈھونڈنے نہیں پڑے گے, لوگ ڈھونڈ کر تمہارے پاس. ہمارے کاروبار کا ایشو ہے نا, درود کی محفلیں شروع کر دو تمہارے کاروبار سیٹ ہو جائے. اور سب سے بڑی بات جو آخر کہنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ درود پڑھتے پڑھتے سو جانے کی عادت پڑ جائے نا وہ رات آ جائے گی جب تم درود پڑھتے پڑھتے سو جاؤ گے اور کملی والا آ کر تمہیں اپنا دیدار کرا. ہماری آج کی اس محفل کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے, اور جو مسائل, جو کوشش, جو اسٹرگل یہاں سے ہو رہی ہے اللہ اس میں اور زیادہ عظمت پیدا فرمائے. And I invite all of you after the completion of memorization of Quran they need to go in the next module that is the learning of Quran. That is the education of Quran. اور میں آپ کو آفر کر سکتا ہوں پاکستان میں آئے تو مسجد حسین جس کے سہن میں 1,00,000 آدمی بیٹھ کر سکول, کالج, یونیورسٹی ہر لیول کی تعلیم حاصل کر سکتا ہے, اور یہاں برمنگھم میں آئے جہاں آپ یہاں شروع کریں نیڈ ٹو گو ان ٹو دا نیکسٹ میڈیول, یو نیڈ ٹو گو ان ٹو دا تھرڈ میڈیول, یو نیڈ ٹو گو ان ٹو دا فورتھ میڈیول. جب یہ بچے ڈاکٹر بنے تو ادھر قرآن کے حکیم بھی بن چکے ہوں, قرآن کے ڈاکٹر بھی بن چکے ہوں. اللہ تعالیٰ ہماری ذات کو قبول فرمائے. الحمدللہ رب العالمین.